अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज हम लोग पाकिस्तान स्टडीज़ का क्लास डिग्री लेवल का लेक्चर नंबर 16 या लेक्चर नंबर 16 करने वाले हैं। और जो हमारा आज का टॉपिक होगा वो पॉलिटिकल डिक्लाइन होगा, यानी कि सियासी जो ज़वाल था इंडिया में, ख़ास तौर पे हमारे मुग़लों का, जिसमें आखिरी जो मुग़ल आते हैं वो औरंगज़ेब आलमगीर के आते हैं। उनकी डेथ के बाद, यानी कि उनके इंतकाल के बाद जो हमारा मुग़लों का दौर था वो जो ख़त्म हुआ, उसके आज हम कॉजेज़ को जो छोटे से मुख्तसर है उसको हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये ज़रा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। क्योंकि ये हमारे जो लास्ट मुग़लों का जो ज़िक्र किया जाता है कि बहादुर शाह ज़फ़र थे, उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो असल में जो आखिरी मुग़ल गुज़रे, असली जो मैनिपुलेट नहीं हुआ है, वो औरंगज़ेब आलमगीर थे, जो 1707 में जिनका ज़वाल हुआ है। लेकिन हम इस टॉपिक को डिस्कस करने से पहले हम लोग ये चेक करेंगे हमने प्रीवियस लेक्चर में, यानी कि लास्ट लेक्चर में क्या डिस्कस किया था। हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में रोल एंड सर्विसेज, यानी कि जो किरदार और ख़िदमत थे मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी के, हमने उनको डिस्कस किया था। अगर आपने लेक्चर नहीं देखा है तो इस लेक्चर को देखने के बाद अगर कोई चीज़ समझ में आए तो हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। आज का टॉपिक इसलिए इंटरेस्टिंग है, मैं आपको शुरू में बता चुका हूँ कि ये पॉलिटिकल डिक्लाइन जो था, जो सियासी अवामिल का जो ज़वाल था यहाँ पे इंडिया में, हिंदुस्तान में उस वक्त के हिसाब से बड़े सग़ीर था। तो हमारे जो आखिरी मुग़ल थे वो औरंगज़ेब आलमगीर थे, ये सारी किताबों ने साबित कर दिया है। लेकिन हम लोग क्योंकि सक्सेशन पर थे, हमारे बिहाफ पे जब भी कोई आता है तो उनका कोई ना कोई बेटा या बेटी ही तख्त व ताज पर आता है, तो हमारा ये मानना है कि जो असल में औरंगज़ेब आलमगीर थे, उनके बाद जब कोई मुग़ल आया तो बहादुर शाह ज़फ़र है। चलें, आज के हिसाब से जब आपको ये टॉपिक मिल ही गया तो हम लोग देखते हैं कि क्या वाकई में ऐसा कोई जवाज़ है। तो अगर आपने नोट कराओ कि ग्रेट मुग़लों का दौर जो एम्पायर था वो सडनली कलेप्स हुआ, वो अचानक ख़त्म हुआ। वो रीज़न ये था कि 150 ईयर्स तक तो हम लोग ने तो चलो पूरा रूलिंग कर ली, मुसलमानों ने एज अ मुग़ल के तौर पे औरंगज़ेब आलमगीर ने जो पूरी रूलिंग की है, वो मुग़ल एम्पायर का फ़ाइनल एंड है। देखिए मैंने लिखा हुआ है फ़ाइनल, ये फ़ाइनल का मतलब ये होता है कि ये आखिरी मुग़ल थे जो चूज़ हुए थे 49 ईयर्स के लिए। अब ये आखिरी थे। और उसके बाद अगर आपको नोट किया जाए तो आलमगीर ने जब उन्होंने देखा कि उनकी सल्तनत के दौरान 4 मेजर प्रॉब्लम्स खड़ी हो चुकी हैं, जो इश्यूज़ थे, जो मसाइल थे वो खड़े हो चुके थे। वो रीज़न ये था कि इनके जो आखिरी जो शहज़ादे थे मुअज़्ज़म, जो इनके बेटे थे एल्डेस्ट, सबसे बड़े बेटे, अगर देखा जाए तो उनकी उम्र 60 साल है। अब उनकी उम्र 60 साल है तो आखिरी बहादुर शाह ज़फ़र की उम्र कितनी थी? जो चौथे बेटे थे, जो लास्ट थे, उनकी कितनी थी? 63 ईयर्स। अब ये एक कॉमन सेंस की बात होती है कि कहीं ना कहीं 63 ईयर्स जो उनके लास्ट जो मुग़लों का दौर गुजरा वो सिर्फ 3 साल का गुजरा इनके बाद। अब एक नोटेबल बात है कि कहीं ना कहीं जो 1712 में, जो अभी आगे मैं आपसे डिस्कस भी करूँगा, तो उसके हिसाब से सबसे पहला जो रुझान था वो यही था कि सबसे एल्डेस्ट ब्रदर जो 60 साल के थे। और उस वक्त बहादुर शाह ज़फ़र की उम्र कितनी थी? अब ये भी सोचने वाली बात आती है, उस वक्त थी 57 ईयर्स। तो ये किस तरह का एक ऐसा मैटर खड़ा हुआ था कि किसी को समझ में नहीं आ रहा था कि इतने इतने एज वाले कैसे चला पाएंगे। पहला तो ये। दूसरा सबसे अहम कि सिखों के दरमियान और पंजाबियों के दरमियान उस वक्त मराठास ने जंग छेड़ी हुई थी। अब सिख मिलकर मराठास के साथ किसको मार रहे हैं? मुसलमानों को। ये हम लोग भूल गए। ये हमारी हिस्ट्री है बेटा, ये हम भूल जाते हैं। हम बड़े ज़बरदस्त लोग हैं ना कि हम वक्त के साथ साथ चीज़ भूल रहे हैं, समझ नहीं रहे, याद नहीं रख रहे, भूल रहे हैं। दूसरा सबसे बड़ा मैटर ये था। तीसरा सबसे बड़ा मैटर ये था कि यहाँ पे जो कोर्ट्स बनाई हुई थी वो तुरानीस और ईरानीस के दरमियान थी। अच्छा, अब ये जो कॉन्सेप्ट था, क्योंकि सेंट्रल एशिया में जो सबसे अहम किरदार चल रहा था, जो सबसे अहम रुझान था, वो ईरानियों का था। क्योंकि जाहिर सी बात है बेटा, उनके अंदर जो सबसे अहम लोग जो शामिल थे वो मीर कमरुद्दीन साहब थे, जिनको चिन कलच खान के नाम से जाना जाता है, मोहम्मद अमीन खान, सैयद ब्रदर्स, अब्दुल्ला और हुसैन अली साहब। इन सब के दरमियान सबसे बड़ा एक रिवाइवल्स का जो एक बहुत बड़ा एक सबसे होता है ना, एक दूसरे की सक्सेशन के तौर पर लगे रहते हैं कि हमें कहीं ना कहीं उनकी सल्तनत मिल जाए। क्योंकि हम लोग के पास तो पैसों का बेटा बहुत कमी थी ना, ऐसा लग रहा था उस वक्त हमारे पास सल्तनत की भी कमी थी। तो हम लोग सिर्फ यही सोच रहे थे कि हम लोग स्टेट्स के ऊपर स्टेट कैसे काबू पा लें, और पावर जो थी एम्परर की उसको किसी तरह कमज़ोर करें। कौन से? मुग़ल की। अब ये वो सारी बातें उस वक्त इतनी ज़्यादा खड़ी हो चुकी थी जो औरंगज़ेब को संभालने में बहुत दिक्कत हो रही थी। क्योंकि उस वक्त उनकी उम्र कितनी साल थी? 83 ईयर्स। अब आप अंदर लगो 83 ईयर्स में बंदा क्या करेगा, कितना उसको कंट्रोल करेगा। और कंट्रोल करने के बाद सबसे अहम चीज़ ये थी कि वो ये चाह रहे थे कि किसी तरह जंग ना हो, किसी तरह भी इनके दरमियान में जंग ना हो, क्योंकि तीसरा फ़ायदा उठाएंगे। और तीसरे कौन थे? ब्रिटेन, जो उन्होंने खुद ही अपने पर मुंसलिक किए हुए थे। तो उनकी डेथ के बाद अब इनके जो तीनों बेटे हैं, जो सबसे अहम किरदार आ रहा है,
ان کے حساب سے جتنے بھی شہزادے ہیں لوگ ان کو تسلیم کرنے کے لیے تیار اس لیے نہیں ہو کہ بیکاز آف ایج. اب بہادر شاہ ظفر کی جو عمر ہے وہ 63 ایئر ہے جب ان کو کہیں نہ کہیں مطمئن کیا گیا لوگوں کو, تو اس وقت ان کو سکسیشن ملی. اب سکسیشن جب ملی تو ظاہر سی بات ہے تھرون کے دوران جب انہوں نے رولنگ کی وہ صرف 1712 یعنی کہ 1707 میں انتقال ہوا اورنگزیب کا اور 1712 میں انتقال ہو گیا بہادر شاہ ظفر کا. اب یہ انتقال ہو گیا تو کتنے سال حکومت چلی؟ 6 سال. اب اس 6 سال میں بھی 3 سال صرف اور صرف برٹنس کے تھرون کے اوپر لڑائی چلتی رہی اور 3 سال کے بعد ان کو تھرون ملی. اب تھرون میں کتنا سال رہا؟ 3. اب یہاں ظاہر بات ڈویژن تو ہو چکی تھی اور اتنی زیادہ جنگوں کے درمیان میں جو ان کے چاروں بیٹے تھے جو سکسیشن میں آنے تھے وہ آ نہیں سکے. اب وہ کیوں نہیں آ سکے؟ بیکاز آف برٹنس. اب برٹنس نے کیا کیا کہ کنگس کے اوپر جو ان کا سب سے اہم تھا جو فیملی ممبرس کا ایک ہوتا ہے ان کے اوپر ایک سوشل ایول سماجی جو ہوتے ہیں نا برائیاں وہ آنا شروع ہو چکی تھیں. وہ اس لیے آنا شروع ہو چکی تھیں بیٹا کہ اگر دیکھا جائے تو وہ زیادہ تر خوبصورتی کو دیکھ رہے ہیں, بیوٹی کو. یہاں میں نے ایک کوٹیشن لکھی ہوئی ہے, دے لکڈ آن بیوٹی ٹرنڈ اوے فرام ڈیوٹی. اب ذمہ داریوں سے بھاگو گے اور خوبصورتی پہ لگے رہو گے تو یہی حال ہوگا. اور یہ ہوتا ہے, یہ ہمارے مسلمانوں کے ساتھ ہے, کہیں نہ کہیں آ جاتا ہے کہ ہم مٹرسٹک جب ہو جاتے ہیں نا تو ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں. ہم صرف یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے کو پیسہ کیسا کمانا ہے, زمین کیسے جوڑنی ہے, جنگ کیسے کرنی ہے, یہ ساری چیزیں ہم دیکھتے ہیں چاہے وہ بھائیوں کے درمیان ہی کیوں نہ ہو. تو یہی مغلوں کا زوال تھا, یہ مغلوں کا زوال تھا کہ ہم نے یہ نوٹ کیا کہ ہم برٹنس جو ہمارے ساتھ بہت زیادہ اچھا سلوک کریں گے وہ اس لیے سلوک اچھا نہیں کر پائے کہ وہ تو آئے تھے دراریں پیدا کرنے, ان کو تو لگا کہ یہ سونے کی چڑی ہے. اب گولڈن اسپیرو جو میں پہلے ڈسکس کر چکا ہوں اکنامی وے میں, تو وہ تو چاہیں گے کہ یہاں پہ کسی کا قبضہ ہو جائے. جب قبضہ ہو جائے تو پھر وہ کچھ بھی کریں گے, ہتھ کنڈا کچھ بھی ہوتا ہے پھر. اور جب ہتھ کنڈا کچھ بھی ہوتا ہے تو پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ 18ویں صدی میں, اور یہ سب سے بڑا ڈاؤن فال تھا مسلمانوں کے لیے کیونکہ مغل امپائر کو کچھ نہیں کرنا پڑا, ایک لحاظ سے کچھ نہیں کرنا پڑا, زوال میں آنے سے کچھ نہیں کرنا پڑا کیونکہ سارا تو کام برطانیہ نے کر دیا. کیونکہ اس وقت ریپلیس کرنے میں برطانیہ کو کوئی ٹائم نہیں لگا, ان کی انٹرپرائزز اتنا پھیل چکی تھی کہ جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری ساحلی سمندروں پہ پورے کناروں پہ ان کی بندرگاہوں کا پورا ہولڈ ہو چکا تھا. اب جب بندرگاہوں پہ ہولڈ ہو چکا تو کہاں بھاگو گے بھائی؟ جب پھڈا یا جھگڑا ہوگا تو کہاں بھاگو گے؟ جب جنگ ہوگی تو کہاں سے نکل جاؤ گے؟ اس وقت ایروپلینس تو تھی نہیں. تو یہی وہ سب سے بڑی بات تھی کہ جہاں پر آپ نے اتنا ٹریڈنگ کا نظام دیا ہوا ہے برطانیہ کو تو وہ اپنے لوگوں کو لا کے بٹھائیں گے, اور جب اپنے لوگوں کو لا کے بٹھائیں گے تو وہی حرکت ہوئی کہ انہوں نے آپ کو چاروں طرف سے گھیرا. اور جو چاروں طرف سے گھیرا تو مغل امپائر کا جو سب سے اہم دور تھا جہاں پہ برٹنس کو بہت زیادہ فیم ملا وہ جہانگیر کا دور تھا. اب جہانگیر کے دور میں اور اکبر کے دور میں یہی ایک فرق آتا ہے کہ اکبر کے دور میں مراٹھاز نے بہت زیادہ کنٹرول کر لیا تھا اور جہانگیر کے دور میں برٹنس نے پورا کنٹرول کر لیا. اب جو کنٹرول کر لیا تو دونوں طرف میں مسلمانوں کو, اب وہ جو اصل تھی نا بات پرنسپلس آف ڈیموکریسی ان اسلام, وہ سب ختم. اب کیونکہ ایک سوسائٹی کو اسلامک سوسائٹی بنانے میں وہ 5 چیزیں سب سے اہم درکار ہوتی ہیں. اگر وہ 5 چیزوں پہ آپ کا عمل کھو گیا, علم کھو گیا, تعلیم کھو گئی تو پھر گئے آپ کا یہی ہوتا ہے. اور پھر سب سے زیادہ جب یہ بھی ایک ہے کہ یوروپینس نے یہاں پہ انڈسٹریل اسٹرینتھ اتنی زیادہ کر دی کہ اس وقت کے حساب سے ایسٹ انڈیا کمپنی جو ملٹری کانسیپٹ میں آ گئی, اب وہاں پہ نیچرل پروڈکٹس اور جتنی بھی انڈسٹریلائزیشن تھی, صنعتیں تھیں, وہ سب کی سب جو انڈر کنٹرول تھی وہ برٹنس کے انڈر میں تھی. اب مسلمانوں کے انڈر میں کچھ نہیں. اب جب ظاہر سی بات ہے جب سپیریئرز ہی آپ کے یوروپینز ہوں, آرمیز کے لوگ ہوں اور وہی گلوبلی یہاں پہ کولونائز کر رہے ہوں تو پھر تو کچھ نہیں, پھر تو آپ گئے, پھر تو آپ چاروں طرف سے گئے. اور پھر جب چاروں طرف سے گئے تو آرمیز نے ریزسٹ نہیں کیا مغلوں کو ختم کرنے میں, اور برٹنز نے انڈیا کی کالونی کو ایلیمنیٹنگ کر کے کس کو, مغل رولرز کو اپنا قائم کر لیا. اب جب اپنا قائم کر لیا تو غلام کون بن گئے؟ سب سے پہلے غلام کون بنے؟ مسلمان, کیونکہ اتھارٹی میں وہی تھے, اتھارٹی میں وہ تھے, کیونکہ ان کا اگر آپ نکالو گے, اگر آپ ان کے ساتھ جنگ کرو گے تو غلامی میں پہلے کون آئیں گے؟ مسلمز آئیں گے. اور جب مسلمز آئے تو اس وقت لوگوں کو یہ احساس ہو چکا تھا, مسلمانوں خاص طور پہ, کہ ان کا زوال آنا شروع ہو گیا ہے. کیونکہ اگر ہم لوگ اتنا زیادہ عیاشیوں میں ڈوب جائیں گے تو پھر ایک ہی آتی ہے, ایک ہی چیز, ایک کانسیپٹ آتا ہے کہ آپ نے اپنی ذمہ داریوں کو کھو دیا. اور ذمہ داریوں کو کھونے سے سب سے اہم چیز کوئی 5 اصول جو آپ کے پاس تھے, جو آپ کو بولتے ہیں نا ساورنٹی بلانگس ٹو آلمائٹی اللہ, آپ نے تو پہلے یہ چیز کھو دی. کیونکہ جب آپ عیاشیوں میں ڈوب گئے, آپ نے اپنی ذمہ داریاں کھو دی, لوگوں کو بچانے کی ذمہ داریاں کھو دی, تو پھر تو یہی ہونا ہے. لیکن ہمارا ایک کانسیپٹ بنا ہوا تھا جو میں نے آپ سے ابھی ڈسکس کیا, وہ یہ تھا کہ اورنگزیب جو تھے وہ لاسٹ مغل نہیں تھے, جبکہ اصل میں جو مغلوں کا دور جو بالکل ختم ہو چکا تھا وہ اورنگزیب کے بعد ہی ختم ہو گیا تھا. وہ اس لیے کیونکہ بیٹا دیکھو, جب عیاشیوں میں تینوں بچے ڈوبے ہوئے ہوں نا,
اور پھر ان کی عمریں بھی زیادہ ہوں، پھر ان کو پتہ ہو کہ ہمارا تو کوئی ٹائم نہیں ہے، کبھی بھی بلاوا آ جائے گا، تو بلاوے کے چکر میں پھر وہ عیاشیں ہی کریں گے. وہ تو پھر یہ سوچنا چھوڑ دیں گے، وہ یہی سوچیں گے ہمیں تو مرنا ہی ہے اب اینڈ ہے، اینڈ میں کیا کر کے جائیں. سب کا یہ ایک معیار بنتا ہے، جبکہ آخری لمحات میں ہی لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم لوگ کچھ اچھا کر کے چلے جائیں تاکہ ہمارا کچھ نام رہ جائے. اب اسی نام میں اگر آپ نے نوٹ کرا ہو کہ بہادر شاہ ظفر کا کانسیپٹ تو شاعری کی طرف بہت زیادہ آتا ہے. اب وہ شاعری کیوں کرنا شروع کر دی، وہ اب آپ بھی ماشاءاللہ بہت سمجھدار ہیں. تو اسی بحاف پر جب ہم لوگ کتابوں میں مینشن کرتے ہیں کہ اورنگزیب کا جو لاسٹ تھا، اورنگزیب عالمگیر کا جو لاسٹ کانسیپٹ تھا 1707 میں، وہ ختم ہو چکا تھا. بہادر شاہ ظفر کا کانسیپٹ صرف 3 سال رہا، میکسیمم 3 سال رہا. 1712 میں ان کو بھی وہ بھی انتقال کر گئے. اور اگر آپ نے دیکھا ہو تو جنگ کے بعد کوئی ڈائنیسٹی بچی نہیں، تو جب کوئی ڈائنیسٹی بچی نہیں تو مغلوں کا دور ختم ہو گیا. اور یہ کانسیپٹ کو اس لیے بتانا تھا کیونکہ گریجویٹ میں زیادہ تر کنفیوژن رہتی ہے بچوں کو، تو اس لیے آپ سے ڈسکس کرنا لازمی تھا. اگر آپ کو کوئی چیز ہمیں نہیں آئی تو ہمارے ساتھ شیئر کریں، کامنٹ کریں، اور آپ کو کوئی چیز کے اضافتاً پتہ ہو تو ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں، کامنٹ کریں. اس چینل کو سبسکرائب کر کے ان بچوں، ان لوگوں تک ضرور پہنچائیں جو لا علم ہے. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں. اللہ حافظ.